تحریم مسجد گمامہ، جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارش کے لیے دعا کی تھی، یہ ہے جی مسجد حضرت علی رضی اللہ عنہ، مسجد غمامہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارش کے لیے دعا کی تھی۔ یہ ہے جی مسجد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہ ہے مسجد غمامہ۔ یہ مسجد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہ مسجد غمامہ۔ یہ ہے جی مسجد غمامہ، جہاں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارش کے لیے دعا کی تھی، اور یہ ہے مسجد حضرت ابو بکر صدیق، اور وہ ہے مسجد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ مسجد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہ مسجد غمامہ۔